جامعہ رضویہ کی پوری انتظامیہ جس کی نمائندگی کرتے ہوئے میں نے دو دن پہلے اس مرکز کی طرف سے اعلان کیا تھا کہ جو مناظرے کا معاملہ ہوا ہے اس میں دونوں اطراف سے دو دن کے اندر، جس میں آج یکم تاریخ کا طے کیا گیا تھا کہ یکم تاریخ ختم ہونے تک اور دو شروع ہونے سے پہلے دونوں طرف سے موقف تحریری طور پر آ جائے یا کسی نمائندے کے ذریعے آ جائے، اس کے بعد جامعہ رضویہ کی انتظامیہ مناظرے کی شرائط ہر دو بزرگوں کی خدمت میں بھیج کر اپنا قاصد طے کر لے گی اور اس میں وقت بھی اس کا تعین کر دیا جائے گا۔ اب قبلہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب تشریف لے آئے ہیں اور ان کے ساتھ ہم مرکز اہل سنت میں مناظر اسلام حضرت علامہ ڈاکٹر عابد جلالی صاحب کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، وہ بھی ساتھ تشریف لائے ہیں اور دیگر علماء جو تشریف لائے ہیں، انہوں نے اپنا موقف جس طرح کہ آپ سماعت فرما رہے تھے زبانی طور پر بھی اس کا اظہار فرما دیا اور تحریری شکل میں بھی یہ ہمارے پاس جمع کروا دیا ہے۔ امانتاً جامعہ رضویہ کی پوری انتظامیہ اہل سنت کے اس عظیم پلیٹ فارم کی نمائندگی کرتے ہوئے ذمہ داری کے ساتھ یہ دو ٹوک الفاظ میں اعلان کر رہی ہے، اور میں ان کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ عرض گزار ہوں کہ آج یکم تاریخ ہے، چونکہ مناظرہ یکم تاریخ کو طے پایا تھا، ہم نے درمیان میں ہر دو بزرگوں کی خواہش پر مداخلت کی اور آج یہ اعلان کر دینا چاہتے ہیں پچھلے اعلان کے تناظر میں کہ کوئی شخص اپنی فتح کا اعلان نہ کرے، اور اگر فتح کا اعلان ہوا تو اس کا مرکز کے ساتھ اور اہل سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا، کیونکہ وہ اعلان تو بالتفصیل جو ہم نے کیا تھا ان کی خدمت میں پہنچ چکا ہے، تو وہ اخلاقی طور پر بھی کسی فتح کا جشن منانے کے مجاز کوئی شخص بھی نہیں ہے۔ ابھی حضرت کا تحریری موقف آ چکا ہے، دوسری طرف سے جیسے میں نے عرض کیا ہم اس کے منتظر ہیں، اگر آ گیا فابہا، اگر نہ آیا تو وہ میں نے دوسری صورت میں آپ کو عرض کر دیا۔